वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके सामने 19वें पारे की तलख़ीस ज़िक्र की जाएगी। 19वें पारे के शुरू ही में कुफ़ार मक्का मुनकिरीन आखिरत का एक बार फिर मुतालबा ज़िक्र किया जा रहा है कि हमारे पास फ़रिश्ते क्यों नहीं उतरते और हम रब को खुले आँखों देखना चाहते हैं। असल में ये मुतालबा उन लोगों के तकब्बुर का इजहार कर रहा है और ये तकब्बुर ही उनको ये बातें करवा रहा है। ये लोग अपने आप को इतना बड़ा समझते हैं कि किसी भी नबी की बात मानने में अपनी तौहीन समझते हैं और ये कहते हैं कि अल्लाह ताला खुद क्यों नहीं हमें समझाता या अपने फरिश्तों को भेज दे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 21 में इरशाद फरमाया कि फरिश्तों को देखने की इन लोगों में ताब नहीं है। जब ये इनको जहन्नम में डाला जाएगा तो फरिश्ते इनको अजाब देंगे तो ये देख कर उनसे पनाह मांगेंगे। सूरह फुरक़ान की आयत नंबर 32 में एक और इनका इतराज़ जिक्र किया गया कि कुरान पाक को एक ही बार नाजिल क्यों नहीं किया गया, तदरीजन क्यों नाजिल हो रहा है। तो इसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कि वही के तसल्सल के ज़रिए हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का अल्लाह रब्बुल आलमीन से एक तो ताल्लुक़ कायम रहे और दूसरा आपके दिल के सुकून के लिए। मुखालिफिन जो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को नित नई तकलीफ़ें पहुँचाते थे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आयत नाजिल फरमा के आपको तसल्ली दे देते थे। इसके बाद सूरह फुरक़ान की आयत नंबर 35 में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र किया गया और फ़िरऔन की नाफरमानियों का जिक्र है। कौम नूह, कौम आद, कौम समूद और असहाबुर रस और कौम लूत की तबाह होने का जिक्र किया गया। असहाबुर रस ये इससे मुराद कुएँ वाले लोग हैं। कुरान करीम में इनके मुताल्लिक इतना ही जिक्र किया गया, इनकी नाफरमानियों की वजह से इनको हलाक कर दिया गया। फिर आयत नंबर 45 में बताया गया कि हवा, पानी और लैल नहार की तख्लीक का मकसद क्या है। फरमाया गया रात को नींद और आराम के लिए बनाया गया और दिन को रोज़ी तलाश करने के लिए, काम काज करने के लिए बनाया गया और रहमत से भरपूर हवाएं और पाक करने के लिए पानी आसमान से बरसाया गया ताकि मुर्दा बस्तियां और बंजर इलाके सरसब्ज व शादाब हो। इसके बाद आयत नंबर 53 में अल्लाह रब्बुल आलमीन की शान कुदरत का जिक्र किया गया है कि वही ज़ात है जिसने दो दरियाओं और समंदरों को इस तरह मिलाकर चलाया है कि वो एक दूसरे से अलग अलग रहते हैं, एक दूसरे में गट-बट नहीं होते। कि ये खसूसियात दूर तक अलग अलग देखी भी जा सकती हैं और महसूस भी की जा सकती है। इसके बाद सूरह फुरक़ान की आयत नंबर 63 में इबादुर रहमान की निशानियाँ बताई गई हैं कि रहमान के बंदे ऐसे होते हैं कि ज़मीन पर तवाज़ु के साथ चलते हैं और जाहिलों से उलझते नहीं हैं, रातों को सजदा और क़याम करते हैं और अज़ाब जहन्नम से पनाह मांगते हैं। इसके बाद सूरह शोरा है। ये सूरत मक्की है। इसके 11 रुकू 227 आयात हैं। तरतीब मुसहफ़ के एतबार से 26वीं सूरत, जबकि तरतीब नुज़ूल के एतबार से 47वीं सूरत है। इस सूरत में आयत नंबर 224 था आयत नंबर 227 तक शोरा की खसूसियात बयान की गई हैं। इस मुनासबत से इस सूरत का नाम शोरा रख दिया गया। इस सूरत में कुरान की अज़मत, फसाहत, बलागत, इसकी नज़ीर से इज्ज़ के चैलेंज का जवाब और कुफ़ार की फरमाइशी मौजज़ात का रद्द के साथ साथ मुख्तलिफ़ अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम की दावत और उनकी कौम के जवाब भी जिक्र किए गए हैं। इसके बाद इस सूरत की इब्तिदा ही में हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को कुफ़ार के ईमान ना लाने पर तसल्ली दी जा रही है। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके अक़वाम का जिक्र किया गया। इसके बाद यके बाद दीगरे 5 जलीलुल क़द्र अम्बिया का भी जिक्र किया जाता है। वो अम्बिया हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम और हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम है और इनकी तमाम की दावत मुश्तरक बयान की गई है। सूरत शोरा की आयत नंबर 192 में ये इरशाद फरमाया जा रहा है कि कुरान पाक ये अल्लाह की कलाम है जिसे जिब्रील अमीन ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अतहर पर वाज़े अरबी में नाजिल फरमाया। इस सूरत के आखिर में ये बताया जा रहा है कि मोमिनीन सालिहीन का इस्तिस्ना करके शोरा की गुमराही और बेरहरवी और झूठ का बयान किया गया है। इसके बाद सूरत नमल है जो मक्की सूरत है। इसके 7 रकू और 93 आयात हैं। तरतीब मुसहफ़ के एतबार से 27वीं सूरत, जबकि तरतीब नुज़ूल के एतबार से 48वीं सूरत है। इस सूरत में आयत नंबर 18 में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लश्कर और चींटियों का जिक्र है। इस मुनासबत से इसका नाम नमल रख दिया गया। इस सूरत का बुनियादी मकसद दूसरी सूरतों की तरह इस्लाम के बुनियादी अक़ायद का इस्बात और कुफ्र के बुरे नताइज का बयान है।
اس صورت میں قرآن کی حقانیت، مومنین کی صفات، انبیاء کرام کا ذکر اور اللہ تعالیٰ کی توحید پر دلائل اور قیامت کے ہولناکیوں کا ذکر ہے، اور حیات بعد الموت کا بھی ذکر کیا گیا۔ اس صورت کی ابتدائی آیات میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ قرآن مجید ایک روشن کتاب ہے اور ایمان والوں کے لیے ہدایت ہے اور خوشخبری ہے۔ وہ ایمان والے جو اس کتاب سے ہدایت حاصل کرتے ہیں اور نماز پنجگانہ ادا کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں اور آخرت پر ایمان و یقین رکھتے ہیں۔ اور آیت نمبر 6 سے 14 تک حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ جب یہ سسرال سے چلے تو راستے میں آگ دیکھی، آگ لانے کے لیے چلے تو آپ کو آواز آئی کہ اے موسیٰ آپ برکت دیے گئے ہیں۔ اس کے بعد آیت نمبر 16 سے حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت داؤد علیہ السلام کے وارث بنے تھے۔ انہیں پرندوں کی بولیاں سکھائی گئی تھیں، جنات اور انسانوں کی لشکر ان کے پاس بڑے بہترین ڈسپلن کے ساتھ حاضر خدمت رہتے تھے۔ اس کے بعد ایک واقعہ ذکر کیا جاتا ہے جس میں جنات اور انسان اور پرندے سبھی شامل تھے کہ جب وہ وادی نمل کے قریب سے گزرے تو چونٹیوں کے ملکہ نے اپنی رعایا سے کہا کہ اپنے بلوں میں گھس جاؤ کہ کہیں سلیمان علیہ السلام کا لشکر تمہیں کچھ علی نہ دے۔ تو یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی کہ اے میرے رب مجھے توفیق عطا فرما کہ میں تیری نعمتوں کا شکر ادا کروں، وہ نعمتیں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پہ فرمائی تھیں، اور مجھے اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پھر ہدہد پرندے کا ذکر کیا جاتا ہے کہ جو لشکر کی رہنمائی کے لیے آگے رہتا تھا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے پرندوں کا جائزہ لیا تو ان پرندوں میں ہدہد غیر حاضر تھا۔ جب ہدہد پرندہ واپس آتا ہے تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس سے غیر حاضری کے متعلق پوچھا تو اس نے جواباً عرض کیا کہ میں ملک سبا گیا ہوا تھا، وہاں ایک عورت ملکہ ہے، وہاں کے لوگ سورج کی پرستش کرتے ہیں، انہیں ہر طرح کی نعمتیں میسر ہیں۔ سبا ایک قوم کا نام ہے جو یمن میں رہتی تھی، اس قوم کے نسبت سے اس علاقے کا نام سبا رکھ دیا گیا۔ اس وقت اس قوم کی سردار ایک عورت تھی جس کا نام بلقیس تھا۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کے نام ایک خط لکھا جس خط کا عنوان یہ تھا کہ یہ خط سلیمان کی جانب سے ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کہ سرکشی چھوڑ کر اطاعت گزار بن جاؤ اور میرے پاس چلے آؤ۔ یہ خط جو ہی ملکہ سبا کے پاس پہنچتا ہے تو اس نے اپنے سرداروں سے اس کے متعلق مشورہ کیا، تو ان سرداروں نے اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنے کا مشورہ دیا۔ تو ملکہ سبا ایک سمجھدار عورت تھی، اس نے یہ مشورہ قبول نہ کیا بلکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو ایک دنیا دار سمجھ کے ان کی بارگاہ میں بہت زیادہ تحائف بھیجے۔ جو ہی حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں یہ تحائف پہنچتے ہیں تو آپ نے لینے سے انکار کر دیا اور ہدہد سے فرمایا کہ یہ خط جا کر ملکہ سبا کو پہنچا دو کہ ہم ان پر حملہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں۔ ملکہ سبا نے جب یہ خط پڑھا تو سنا تو فوراً ہی آپ نے سرنڈر کر دیا اور فوراً حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضری کے لیے تیار ہو گئے۔ سفر شروع ہو جاتا ہے، ملکہ سبا کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے لیے تیار ہیں اور سفر شروع ہو چکا ہے۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے درباریوں سے فرمایا کہ خاص طور پر پہلے جنوں کی طرف مخاطب ہو کے ارشاد فرمایا تم میں سے کون ہے جو ملکہ سبا کا وہ تخت جو اس کے پاس ہے یہاں میرے پاس لے کر آئے۔ تو جنوں میں سے ایک سردار جو موجود تھا اس نے کہا کہ حضور اس مجلس کو برخاست ہونے سے پہلے میں آپ کی بارگاہ میں وہ تخت لے آ سکتا ہوں۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اس سے پہلے مجھے چاہیے۔ اور وہاں پر ایک شخص موجود تھا جسے باقی لوگوں سے زیادہ کتاب کا علم تھا اور جس کا مفسرین کرام نے نام آصف بن بلخیہ ذکر کیا ہے۔ اس نے کہا حضور میں پلک جھپکنے سے پہلے آپ کی بارگاہ میں وہ تخت لے آ سکتا ہوں۔ یہاں تک کہ آنکھ اٹھا کے دیکھا تو سامنے وہ تخت موجود تھا۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب تخت کو دیکھا تو اللہ کا شکر ادا کیا۔ تو یہ ایک نبی کی امتی کی ولی کی طاقت ہے، تو اس نبی کی طاقت کا عالم کیا ہوگا؟ اور جو سید الانبیاء سید الرسل ہے، امام الانبیاء ہے، اس نبی کی شان و عظمت کا عالم کیا ہوگا؟ اس تخت میں کچھ تبدیلیاں بھی کی گئیں۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ جیسے ملکہ بلقیس یہاں پر پہنچتی ہے کہ وہ اپنے تخت کو دیکھ کر پہچانتی بھی ہے کہ نہیں، لیکن وہ یہاں پر جب پہنچتی ہے تو اپنے تخت کو اس نے پہچان لیا، اس سے اس پر بہت زیادہ رعب طاری ہوا۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے دنیا پرستوں پر ایک اور رعب ڈالنے کے لیے ایک شیش محل تیار کیا۔ اس کے صحن میں ایک حوض بنایا گیا تھا اور اس پر ایک صاف شفاف شیشے کی چھت لگائی گئی تھی جسے غور سے دیکھے بغیر وہ شیشہ نظر نہیں آتا تھا۔ محل میں داخل ہونے کے لیے صرف وہی راستہ تھا، اسی حوض سے گزر کر جانا پڑتا تھا۔
جب ملکہ بلقیس محل میں داخل ہونے کے لیے چلی تو سامنے حوض نظر آیا جس میں پانی اتنا گہرا نہیں تھا، اس لیے اس نے اس حوض سے گزرنے کے لیے اپنے پائنچے اوپر کر لیے۔ تو اس پر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس سے بتایا کہ یہ حوض پر شیشہ ہے، پائنچے اوپر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس پر چلتے ہوئے پائنچے بھیگنے کی کوئی اندیشہ نہیں ہے۔ ملکہ بلقیس کیونکہ اس چیز کو پہلی مرتبہ دیکھ رہی تھی، وہ بہت زیادہ حیران ہوئی اور آپ پر اس چیز کا بھی بہت بڑا روب پڑا۔ ملکہ بلقیس آپ کی سچائی کی پہلے ہی قائل ہو چکی تھیں۔ اس محل کی شان و شوکت کو دیکھ کر اس کے دل کے اندر آپ کی عظمت اور بڑھ گئی کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو ہر طرح سے شان و شوکت عطا فرمائی ہے۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام پر وہ ایمان بھی لے کے آئے۔ اس بارے کے آخر میں قوم سمود اور قوم لوط اور ان پر عذاب کا ذکر کیا گیا ہے۔ یقیناً ہم سب ایمان والوں کے لیے ان واقعات میں عبرت ہے۔ آج کی نشست میں اتنا ہی۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو قرآن سیکھنے، سکھانے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم نور قلوبنا بالقرآن وزین اخلاقنا بالقرآن ونجینا من النار بالقرآن وادخلنا فی الجنة بالقرآن۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔